services then? يتوقع هذا الكراس أن يكون هلال شهر محرم الحرام مساء يوم الخميس. چاند کربلا کے تو نے تو دیکھے ہوں گے کہ اخبر ہو بانتہا کی حرمت اللہ. علی ابن ابی طالب کو بتائیے کہ خدا کی حرمت پامال ہوگی آپ کے بعد. کربلا کی ریت پر بیٹھی ہے, گودی میں سکینہ کو سلایا ہے, سوال کرتی ہے بنت علی, پوچھتی ہے ثانیہ زہرا, اے بی بی آپ کون ہیں؟ وہ یہ کہ قرآن اور صحیفہ سجادیہ کے انداز تخاطب میں فرق یہ ہے کہ جب آپ یہ جاننا چاہیں کہ خدا آپ سے کیا بات کہنا چاہتا ہے تو قرآن پڑھیے, اور جب آپ خدا سے اپنے دل کی بات کہنا چاہیں تو صحیفہ سجادیہ پڑھیے. کرنے لگا استعمال کیا میرے آقا, میں قربان جاؤں آپ پہ, اگر میرے لائق کوئی خدمت ہو میں کوئی خدمت کر سکوں تو میں تیار ہوں. امام نے کہا حل عندک الدراہم, شہادتوں پر اکتفا نہیں کیا, شہادتوں پر اکتفا نہیں کیا بلکہ ظلم کا انداز بدل گیا. اور پروردگار عالم ہم جب کھا لیں گے تو عذاب نازل کرے گا. خود بتائیے جو حضرت نوح پر ایمان لے کر آئے ہیں وہ حضرت نوح کے مومن, وہ کیا کفار سجا کے نہیں کہتے ہوں گے؟ دیکھو یہ درخت لگایا ہوا ہے, یہ بڑا ہو جائے گا, اس کے بڑے ہونے کا جب درخت پہ پھل آئیں گے تو تم پر عذاب نازل ہوگا. اس حق کو کون ادا کر رہا ہے؟ کیا مانگ رہا ہے؟ قل لا اسألکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربٰ, ہمیں تم سے کوئی اجر نہیں چاہیے, تم ہمارے قربا یعنی آل محمد سے محبت کرو. ارے یہی وہ میری فاطمہ ہوگی جو پکار رہی ہوگی, جو فریاد کر رہی ہوں گی, لیکن کوئی نہ ہوگا جو فاطمہ کی مدد کو پہنچے. ہائے رسول خدا ان تمام مظالم کو دیکھ رہے, بس عزادارو ایک مرتبہ رسول ان تمام مصیبتوں کو پڑھتا.